بسم الله بسم الله لا إله إلا الله بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله أعوذ بالله يا جماعة هذه لا نص ساعة يا جماعة متحرك ما عاد من 100 مرة لا إله إلا الله لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم یہ تو ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پارک میں لگی ہوئی ایک ورزش کرنے والی مشین جو کہ خود بخود چل رہی ہے یہ عربی حضرات جو بھی ہے جس نے یہ ویڈیو بنائی اور سوشل میڈیا پر ڈالی ہے وہ اس ویڈیو میں یہی بتا رہا ہے کہ یہ کوئی خلائی مخلوق ہے یعنی کہ کوئی اللہ کی مخلوق کوئی جن یا ان کی ہی جیسی قسم کی کوئی اور چیز تو یہ سعودی عرب سے لی گئی ویڈیو ہے اور سعودی عرب میں زیادہ تر جو ایسی چیزیں جن کو ہم باہر کی چیزیں بولتے ہیں جن بولتے ہیں یہ زیادہ تر نیک ہی ہوتے ہیں یہ کسی کو تنگ نہیں کرتے ہیں نہ کسی پر سایہ وغیرہ جیسا کہ پاکستان میں یا کسی دوسری ملک میں ہوتا ہے ایسا کام ادھر نہیں ہوتا ہے تو یہ ورزش کرنے والی مشین غالباً ایسے تو نہیں چل سکتی یہ کون سا کوئی الیکٹرانک مشین ہے جو خود بخود کام کیے جائے گی تو اس کو اگر ہم اس کے ساتھ کام اس پر بیٹھ کر اگر ورزش کریں گے تو یہ حرکت میں رہے گی تو یہ حرکت ایسے کر رہی ہے جیسے اس چیئر پر کوئی آدمی بیٹھا ہوا ورزش کر رہا ہے تو یہ کسی جن وغیرہ کا ہی کام ہے تو یہ ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی بھی جن وغیرہ جو بھی ہے وہ چیز وہ اپنے حساب سے وہ ورزش کر رہا ہے یا کھیل رہا ہے جو بھی کر رہا ہے